टिक टॉक पे एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें रियाज सोलंकी साहब कह रहे हैं माँ के आंसू नज़र आ गए हैं, माएँ सबकी सांझी होती हैं। इस रजब भट्ट को कोर्ट के अंदर मारा जा रहा था, नदीम नानी वाले को मारा जा रहा था, तब इनको माँ नहीं समझ आई थी। निहत्ते बंदे को मार रहे हैं जिसके पास कोई भी जो है ना वो ना कोई सिक्योरिटी थी, दो बंदूकों 60 बंदा मार रहा है। जिस तरीके से रजब भट्ट की एंट्री लाहौर कोर्ट के अंदर पड़ी है ना इस बार, जिस तरीके से उसने सिगरेट लगाते हुए बाहर वो निकला है ना सर, मैं कहता हूँ कि बहुत ज्यादा लोग जो है ना वो इस वीडियो को देख के हिल गए हैं। और यही चीज हम इसको पहले कहते रहे कि रजब भट्ट को यही चीज पहले करनी चाहिए थी। मैं कहता हूँ कि रियाज सोलंकी को चाहिए कि वो रजब भट्ट के ऊपर अब अटैक करे। 13 तारीख जिस दिन रजब के ऊपर अटैक किया गया, उससे एक दिन पहले अब्दुल फतेह चांडियो के जो फॉलोअर थे वो कुछ 30,000 थे। जिस दिन ये अटैक किया गया तो उसके बाद उसकी जो वो वीडियो थी वो कोई 20 मिलियन पे गई। उसके बाद उसके फॉलोअर जो है वो 70-80 हजार हो गए। रियाज सोलंकी ने 21 केस किए हुए हैं लोगों के ऊपर। 21 केस। कौन सा ऐसा वकील है कि जिसने जो है वो लोगों के ऊपर खामखा जो है ना वो केस डाले हुए कि इन्होंने पाकिस्तान के सबसे बड़े यूट्यूबर के ऊपर हाथ डाला और इस तरीके से हाथ डाला कि उसको फंसवाया गया। ठीक है, और फंसवाया किस आड़ में? नमाज की टोइन की आड़, ठीक है, उसको फंसा के उससे फिर फेम कमाया गया और उसको जो है ना मार पीट के जो है वो अब ये माफिया तलाफियां ही मांगेंगे क्योंकि इन्होंने जो फेम कमाना था वो कमा लिया। टिक टॉक पे एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें रियाज सोलंकी साहब कह रहे हैं कि मैं ये मामला ख़त्म करना चाहता हूँ कि क्योंकि मुझे माँ के आंसू नज़र आ गए हैं, माएँ सबकी सांझी होती हैं। तो शोएब साहब, इस बारे में आप क्या कहेंगे? देखें, सबसे पहली बात यह है कि जिस दिन इस रजब भट्ट को कोर्ट के अंदर मारा जा रहा था, नदीम नानी वाले को मारा जा रहा था, तब इनको मां नहीं समझ आई थी। तब इनको वो चीज़ें नहीं समझ आई थी कि मावरा अदालत के अंदर हम जो है वो एक निहत्ते बंदे को मार रहे हैं जिसके पास कोई भी जो है ना वो ना कोई सिक्योरिटी थी, दो बंदूकों 60 बंदा मार रहा है। ये कहाँ के इनको तमीज़ थी? इन्होंने मावरा अदालत के अंदर कानून को भी तोड़ा, तौहीन अदालत भी की। उसके बाद जो है वो अभी आके सारे मामलात इन्होंने पता क्यों ख़त्म किए हैं सुहेल भाई? मैं आपको बताता हूँ। जिस तरीके से रजब भट्ट की एंट्री लाहौर कोर्ट के अंदर पड़ी है ना इस बार, जिस तरह से प्रोटोकॉल दिया गया और जिस तरीके से उसने सिगरेट लगाते हुए बाहर वो निकला है ना सर, मैं कहता हूं कि बहुत ज्यादा लोग जो है ना वो इस वीडियो को देख के हिल गए हैं। और यही चीज हम इसको पहले कहते रहे कि रजब भट्ट को यही चीज पहले करनी चाहिए थी। ये लोग समझते थे इनको मम्मी डैडी और बर्गर बचे हैं। ऐसा नहीं है। ये अंदरूने लाहौर के ये लोग हैं। ये हमेशा फड्डू में पड़ते रहे, लेकिन इनके पास वहाँ पर इनको पता ही नहीं था कि मावरा अदालत के अंदर भी लोगों को मारा जाता है। आज तक इन्होंने सुना ही नहीं था। लेकिन ये जो एंट्री अब पड़ी है ना, अब मैं कहता हूँ कि रियाज सोलंकी को चाहिए कि वो रजब भट्ट के ऊपर अब अटैक करे 13 तारीख को। 13 तारीख को इनकी पेशी है, आप क्या कहेंगे? मैं कहता हूँ कि ये माफिया भी से आना शुरू हो गया ना। 7 तारीख से, कल ही ये वीडियो मैंने देखी है, 7 तारीख से ये इन्होंने माफिया तलाफियां करना शुरू कर दी हैं। नहीं करनी चाहिए इनको थोड़ा सा सब्र कर जाना चाहिए। आपको क्या लगता है कि रजब भट्ट जाएगा कराची? डेफिनेटली जाएगा वो, और वो प्रोटोकॉल के साथ जाएगा। इनको पता चल गया है कि यार रजब भट्ट की अब जो ये सर्कल है ये बहुत ज़्यादा वसी है। और मैं आपको बताऊं कि रजब भट्ट ये सारी चीज़ें पहले करता आया है, मार धाड़ करता आया है, लेकिन ये अभी इनके साथ कराची के अंदर जो हुआ, इनको ये एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे कि यार सीन क्या होना है हमारे साथ। तो मामला कहाँ तक जाता देख रहे हैं आप? ये मामला बढ़ेगा या ये मामला इधर ही ख़त्म हो देखिए, जाएगा? मामला तो रुक जाएगा, लेकिन मैं रियाज सोलंकी के बारे में ये कह रहा हूँ कि यार तू 13 तारीख तक रुक जाओ। सिर्फ 13 तारीख तक रुक जाओ। उसके बाद 14 तारीख को ना रजब भट्ट को बिठा के उधर ही सुलह कर लेना। लेकिन ये थोड़ा सा देख लो कि यार ये सीन क्या है। तो रियाज सोलंकी साहब का मौक़िफ़ ये था कि उस दिन स्ट्राइक थी, जिस दिन ये सारा मामला हुआ। इस बारे में आप क्या कहेंगे? मैं आपको ये श्योरिटी से कह सकता हूँ कि जिस दिन स्ट्राइक थी वहाँ पर 30-35% वकला जो है वो अपने ऑफिस में बैठ के काम कर रहे थे। मैंने वहाँ के जर्नलिस्ट से रिपोर्ट ली, उन्होंने कहा जनाब हर चीज़ चल रही थी, कोई मसला ही नहीं था। तो आपका कहने का मतलब ये है फिर कि ये जानबूझ के सारा मामला उठाया गया था, सिर्फ हाइप लेने के लिए, फेम लेने के लिए। देखें जी, जिस दिन रजब के ऊपर अटैक किया गया उससे एक दिन पहले अब्दुल फतेह चांडियो के जो फॉलोअर थे वो कुछ 30,000 थे। जिस दिन ये अटैक किया गया
تو اس کے بعد اس کی جو وہ ویڈیو تھی وہ کوئی 20 ملین پہ گئی. اس کے بعد اس کے فالور جو ہے وہ 70-80 ہزار ہو گئے. سمجھ گئے میری بات کو؟ ٹھیک ہے. اسی طرح یہ ریاض سلنگی جو تھا اس کے بھی یہی فالور تھے, لیکن یہ پوری گیم پتہ کیا تھی کہ اپنے آپ کو نا تھوڑی سی ہائپ کریٹ کرنا, سارا چکر ہی فیم کا تھا. انہوں نے پیسہ دھڑا دھڑ جو ہے نا وہ کمایا, لوگوں سے جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے, اب ریاض سلنگی نے 21 کیس کیے ہوئے ہیں لوگوں کے اوپر, 21 کیس. کون سا ایسا وکیل ہے کہ جس نے جو ہے وہ لوگوں کے اوپر خواہ جو ہے نا وہ کیس ڈالے ہوئے ہیں؟ وہ ریاض سلنگی صاحب وکیل ہیں نا, ان کو وکیل ہائر کرنا نہیں پڑتا نا, پے کرنا نہیں پڑتا, اس لیے وہ جس پہ چاہے کیس کر سکتے ہیں. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ 21 ایف آئی آرز انہوں نے کیوں کروائی ہیں اور کس پہ کروائی ہیں؟ آپ نے قائد اعظم کی زندگی کو اگر پڑھا ہو نا تو انہوں نے اپنی مدیت میں آج تک کوئی کیس نہیں کیا تھا. تو ایک وکیل جو ہے وہ کبھی پارٹی نہیں بنتا. ایک وکیل جو ہے وہ درمیان میں کھڑا ہو کے ایک جو ہے نا دونوں پارٹیوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے, اور اس کو یہ دیکھنا ہے کہ کورٹ کیا چاہتی ہے, کورٹ کیا کرنا چاہ رہی ہے. آج تک قائد اعظم نے کسی کے اوپر کیس کروایا؟ کسی میں مدیت بنی؟ نہیں بنی. لیکن اب میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں کہ سہیل بھائی, سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ انہوں نے پاکستان کے سب سے بڑے یوٹیوبر کے اوپر ہاتھ ڈالا, اور اس طریقے سے ہاتھ ڈالا کہ اس کو پھنسوایا گیا. ٹھیک ہے, اور پھنسوایا کس آڑ میں؟ نماز کی توہین کی آڑ میں. ٹھیک ہے, اس کو پھنسا کے اس سے پھر فیم کمایا گیا, اور اس کو جو ہے نا مار پیٹ کے جو ہے وہ اب یہ معافیاں تلافیاں ہی مانگیں گے, کیونکہ انہوں نے جو فیم کمانا تھا وہ کما لیا ہے. تو آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اب یہ کیس یہاں پہ ختم ہو گیا؟ ہاں جی, یہ کیس ختم ہو جائیں گے سارے, آہستہ آہستہ ختم ہو جائیں گے. لیکن بات یہ ہے کہ جو وقت گزر جاتا ہے نا, اب مثال کے طور پر آپ کسی کو گالی دے دیں یا کسی کو تھپڑ مار دیں, اس کے بعد وہ وقت گزر جاتا ہے. اس کے بعد آپ بیٹھ کے معافیاں مانگیں, قتل کے بعد بھی معافی ہوتی ہے, ایک تھپڑ کے بعد بھی معافی ہوتی ہے. جی بالکل, آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہر چیز کا ایک سلوشن ہوتا ہے, اور پہل نہیں کرنی چاہیے. اس میں بہت زیادہ ڈس رسپیکٹ کیا گیا ہے, اور لوگوں کا اعتماد اٹھ گیا عدالتوں سے, کیونکہ بڑے بڑے کیسز آتے ہیں عدالتوں میں, اور لوگ اپنے آپ کو آتا عدالت میں سیکیور سمجھتے ہیں. یہ جو ٹرینڈ چلا ہے, اس سے تو ہر دوسرا بندہ دوسرے بندے کا گربان پکڑے گا. تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, ہمارے بچے یہ کہتے تھے کہ ہم نے وکیل بننا ہے. یہ کل کی بات ہے, میں اور عثمان صاحب جو ہے نا وہ ادھر ہی پارک میں گھوم رہے تھے, تو بچوں نے نا وہ ایک ایسا ایکٹ کیا ہمارے سامنے کہ وہ جو ہے وہ رجب بٹ کو 2-3 بچے مارنے لگ گئے اور کچھ چھڑوانے آ گئے. تو بچوں نے اینڈ میں ہمیں پتہ کیا کہا کہ ہم نے وکیل نہیں بننا بھائی. ٹھیک ہے, یہ اتنا مقدس پیشہ ہے یہ. اور آپ نے مجھے ایک بات بتائیں, آج تک لطیف کھوسا صاحب نے, اعتزاز احسن صاحب نے, بابر امان صاحب نے کسی کو ماورا یا عدالت کے اندر مارا ہے؟ نہیں جی, بالکل نہیں مارا. یا آج تک انہوں نے آ کر کوئی ٹک ٹاک کے اوپر ویڈیو بنائی ہے؟ نہیں بنائی. ریزن از دیٹ کہ ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے بھائی. سر وہ پائے کے بیرسٹر ہیں, ان کا نام ہے, ان کی زندگیاں لگی ہوئی ہیں اس پیشے میں, وہ اس پیشے کا احترام کرتے ہیں, ججز ان کا احترام کرتے ہیں, وہ یہ کام کر ہی نہیں سکتے. آپ کو یاد ہوگا جب مشرف کے خلاف جو ہے جب کمپین چلائی تھی وکلا نے, یہ وہ وکلا ہیں جنہوں نے اپنے گربانیں پکڑوائی تھی اور ان کو جو ہے وہ ڈنڈے سوٹے لگے تھے, ان کے سروں سے خون نکل رہے تھے. آپ وہ پرانی فوٹیج اٹھا کے دیکھیں, جنہوں نے آئین کو بچایا, جنہوں نے آئین کا تقدس جو ہے وہ پامال نہیں ہونے دیا. ٹھیک ہے, آج وہی لوگ جو کل کے لوگ ہیں جو ٹک ٹاک کے اوپر بیٹھ کے اپنے آپ کو بڑے بڑے وکیل کہہ رہے ہیں. سر یہ چیز نہیں ہوتی. ماورا عدالت میں کوئی بندہ کسی کو مار ہی نہیں سکتا. جب ایسا ہوا تھا کہ کچھ ٹائم پہلے ماورا عدالت کے اندر جو ہے وہ ملزمان کو جو ہے وہ آ کر دوسری پارٹی گولی مار دیتی تھی. اس کے بعد وکیل کہتے تھے کہ یہ کیسے پاسبل ہو گیا ہے کہ یہ کیوں گولی مار رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو وکیل رونا دھونا شروع کر دیتے. آج وہی وکیل جو ہیں وہ مار رہے ہیں. تو شریف صاحب, آپ کیا میسج دینا چاہیں گے فائنلی؟ دیکھیں, جو وکلا کا کام ہے وہ وہی اپنی ٹیریٹری میں رہ کر وہی کام کریں. ٹھیک ہے, ایک یوٹیوبر ہے, کوئی بھی بندہ اٹھ کے نا اس کے اوپر آ کے بات کرنا شروع کر دے گا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ملک پاکستان کے اندر جو وکلا ہیں ان کا امیج ابھی تک کیا ہے؟ آپ رینڈملی اسی پارک میں 10 بچوں سے پوچھ لیں. دیکھیں, عوام کا وکلا پہ اعتماد ہوتا ہے. عوام وکلا کو اپنے وہ راز بتاتی ہے جو کسی عام اپنے بہن بھائی کو نہیں بتاتی. تو اسی اعتماد کی وجہ سے وہ
اپنے تمام راز جو ہیں وکلاز کے ساتھ شیئر کرتی ہے اپنے کیسز کے، تو عوام کا تو اعتماد وکلا پہ ہے. اب اس سارے کیس کے بعد میرا خیال ہے کہ عوام کا اعتماد اٹھتا جا رہا ہے وکلا سے. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، اس ٹائم پاکستان جوڈیشری سسٹم میں آپ گراف چیک کر لیں کہاں پہ کھڑا ہوا ہے، اور کتنے ایسے کیسز ہیں جو پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں، جن کے اوپر سنوائی ہی نہیں ہو رہی، جن کے اوپر تحریک ہی نہیں ہو رہی، ججوں کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے. میری بات سمجھیں، یا وکلا پیش نہیں ہو رہے یا جج پیش نہیں ہو رہے. یہی چیزیں جو ہے وہ جج صاحب تو مطلب یا چھٹیوں پہ چلے جاتے ہیں، وکلا جو ہے وہ جوڈیشری سسٹم پاکستان کا مضبوط ہونا چاہیے، اور ہم اپنے وکلا برادران کا جو ہے وہ بہت ان کی بہت رسپیکٹ کرتے ہیں، لیکن کائنڈلی اس معاملے میں نہ پھنسیں. آپ کا جو لا ہے، اب ایک وکیل جو ہے وہ ٹک ٹاک نہیں بنا سکتا. بار جی کونسل بالکل. کا جو ایک جو ہے وہ انہوں نے ایک وہ دیا ہے، المیہ ایک دیا ہوا ہے، اس کے مطابق کوئی بھی وکیل جو ہے وہ نہ تو اس چیز کو پذیرائی دے سکتا ہے، نہ اپنا کوئی بزنس کر سکتا ہے، کوئی نوکری کر سکتا ہے، کوئی ایسی چیز نہیں کر سکتا. وہ صرف وکالت ہی کر سکتا ہے. دیٹس اٹ. جی، ملک پاکستان میں جوڈیشری کا سسٹم ایک مضبوط سسٹم ہونا چاہیے، اچھا سسٹم ہونا چاہیے، اور عوام کا اعتماد بحال کیا جائے. اس کے ساتھ ہی آپ ہمیں اجازت دیں. شکریہ جی شعیب صاحب. بہت شکریہ.